अस्सलाम वालेकुम। किताब का नाम है मोतिया। ये पहली जमात के लिए है और ये इसका न्यू एडिशन है। इसमें आज हम दूसरी सहमाई किया सबक नंबर 7 करेंगे। इसमें है अच्छी बातों के फूल, इसके खास अल्फाज और ज़ुबानी सवालात इसकी पढ़ाई के बाद करते हैं। तो मैं सबसे पहले पढ़ती हूँ और बच्चे इसको साथ साथ पढ़ें। अच्छी बातों के फूल। अस्सलामुअलैकुम एक दुआ है जिसका मतलब है आप पर सलामती हो। वालेकुम अस्सलाम का मतलब है आप पर भी सलामती हो। एक दूसरे से मिलकर दुआ देने से आपस में मोहब्बत बढ़ती है। कहीं जाते हुए अल्लाह हाफिज कहने से अल्लाह ताला सब की हिफाजत फरमाते हैं। अगला सफ़ा है हमारी तरफ से किसी को तकलीफ पहुंच जाए तो मुआफ़ी मांग लेनी चाहिए। ऐसा करने से नाराज़ी दूर हो जाती है। ज़ारा अपनी अम्मी की मदद करती है। जब अम्मी इसका काम करती हैं तो उन्हें जज़ाकल्लाह कहती है। जज़ाकल्लाह भी एक दुआ है जिसका मतलब है अल्लाह ताला आपको इसका अच्छा बदला दे। अच्छी बातें फूलों की तरह होती हैं जिनका तोहफा देने से आपस में मोहब्बत बढ़ती है। अब आगे है, ये खत्म हो गया यहाँ पे उठने बैठने के आदाब। हमें इजाजत लेकर किसी के पास बैठना चाहिए। जब हम किसी के पास बैठने लगे तो कहें मैं बैठ जाऊं, ताकि हो सकता है वो अकेले टाइम स्पेंड करना चाह रहे हो, तो उनसे पहले पूछ ले और फिर उनके पास बैठ जाए। कहीं से वापसी के लिए उठते हुए भी इजाजत लेना जरूरी है। अब ऐसा नहीं कि आप बैठे हुए हैं किसी के पास और एकदम से उठ के चले जाएं, जबकि अगला कोई बात कर रहा हो या आपके कुछ कहना चाह रहा हो और आप एकदम से उठ जाएं, तो जो है इसमें जो वो एटिकेट्स के आदाब जो है वो यही है कि पहले उनसे बताएं कि हम मतलब कहीं जा रहे हैं या मैं जाऊं, तो ये उठने से पहले भी इजाजत लेनी है। पहले से बैठे हुए लोगों के दरमियान जगह बनाकर बैठना दुरुस्त नहीं। यानी कुछ लोग बैठे हैं या दो लोग भी बैठे हैं, वो आपस में कोई बात करें या कुछ भी है वो, तो उनके दरमियान जाके ऐसे एकदम से नहीं, उनसे इजाजत लेके तो उनके पास बैठ जाए। तो ये है इसका। और हम इसके पीछे चलें तो इसके खास अल्फाज, और ख़ास अल्फाज है इसके अस्सलामुअलैकुम, वालेकुम अस्सलाम, माफ़ कीजिए, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज। ये जो है इसके ख़ास अल्फाज थे। ज़ुबानी सवालात है। जब आप किसी से मिलते हैं तो क्या कहते हैं? तो जब हम किसी से मिलते हैं तो सबसे पहले हम अस्सलामुअलैकुम कहते हैं। जब आप जाते हैं किसी लोगों के पास या किसी से मिलते हैं तो कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, फिर अगला बंदा वालेकुम सलाम कहता है। तो जो बंदा बाहर से आए वो अस्सलाम वालेकुम करता है। जब कोई आपको जज़ाकल्लाह या शुक्र कहता है, शुक्रिया कहता है, तो आपको कैसा लगता है? तो जब कोई जज़ाकल्लाह या शुक्रिया कहे तो आपको अच्छा लगता है, क्योंकि आपने कुछ कहा है या आपने कुछ किया उसके लिए, तो वो फिर आगे से जज़ाकल्लाह या शुक्रिया कहता। तो ये एक जेस्चर उन्होंने दिया, एक आपने दिया, तो शुक्रिया जो है वो सुन के अच्छा ही लगता है। अगले सफ़े पर आ जाएं तो अगले सफ़े पे है कि सबसे पहले है सुनिए, पढ़िए। अपने उस्ताद उस्तानी की बुलंद ख्वानी गौर से सुनिए, अल्फाज पर नजर रखिए। तो जो पढ़ रही थी मैं अभी, और वैसे टीचर आपके साथ पढ़े, तो आप गौर गौर से देखेंगे तो आपको अल्फाज जो है वो याद होना और उन पे उनकी समझ आनी शुरू हो जाएगी। उस्ताद उस्तानी के साथ दोहराइए, फिर वही ना साथ साथ पढ़ेंगे तो अल्फाज की जो पहचान बच्चे को हो जाती है। मारूजी सवालात, दुरुस्त जवाब के दायरे को पेंसिल से भरिए। अब उन्होंने कहा कि जो सही जवाब है उनको कलर कर देना है। अस्सलामुअलैकुम के जवाब में क्या कहते हैं? वालेकुम सलाम, ये उन्होंने कलर कर दिया है। सेकंड वाला ऑप्शन था, बाकी नहीं, तो हमने सेकंड वाला ऑप्शन चूज किया, वही इसका जवाब है। अगले में आ जाए तो सेकंड है
کوئی جا رہا ہو تو کیا کہتے ہیں؟ جب کوئی جا رہا ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اللہ حافظ. وعلیکم السلام نہیں کہتے، وہ تو السلام علیکم کا جواب ہے. شکریہ بھی نہیں کہتے کیونکہ جب کوئی آپ کے لیے کچھ کرے تو پھر آپ شکریہ کہتے ہیں. اور السلام علیکم بھی نہیں کہتے. ٹھیک ہے، اللہ حافظ کہتے ہیں جب کوئی جا رہا ہو. تو اس کو ہم کلر کر لیں گے. اگلا ہے تیسرا، ہم سے کسی کو تکلیف پہنچے تو کیا کہتے ہیں؟ وعلیکم السلام کہتے ہیں، معاف کیجیے گا جزاک اللہ، اللہ حافظ. تو معاف کیجیے گا کہتے ہیں، سوری اور معاف کیجیے، یہی ہے. وہ انگلش میں سوری کہتے ہیں اور اردو میں معاف کیجیے گا. تو یہ اس کا جواب ہے، اس کو ہم کلر کر لیں گے. کوئی ہمیں تحفہ دے یا ہمارا کوئی کام کر دے تو کیا کہتے ہیں؟ ہاں، اب یہاں پہ آتا ہے جزاک اللہ. معاف کیجیے گا بھی نہیں ہے، اللہ حافظ بھی نہیں ہے، وعلیکم السلام بھی نہیں ہے، جزاک اللہ. اس کو ہم کلر کر لیں گے. ٹھیک ہے، نیکسٹ میں آ جائیں. یہ الفاظ کیوں استعمال کرنے چاہیے؟ اداس ہونے کے لیے کرنے چاہیے، تنگ کرنے کے لیے کرنے چاہیے، ناراض ہونے کے لیے، آپس میں محبت بڑھانے کے لیے. تو جب آپ کسی کو السلام علیکم، جزاک اللہ یا معاف کیجیے گا کہتے ہیں تو اس سے آپس میں انڈرسٹینڈنگ اور محبت بڑھتی ہے. تو آپس میں محبت بڑھانے کے لیے ہوتا ہے یہ. ٹھیک ہے، یہ والے کو ہم کلر کر لیں گے. ہم اس کے بعد اگر نیکسٹ میں آ جائیں تو اگلا جو پیج ہے اس میں رے، ڑے، زے اور یہ کی بات ہو رہی ہے. ہم کچھ حروف سے ملتے ہوئے لائن پر بیٹھتی ہیں، یہ جو ان چاروں کی بات ہو رہی ہے، اور کچھ سے مل کر لائن سے نیچے آتی ہیں. اب جو یہ لائنیں اردو کی ہوتی ہیں اس کے مطابق انہوں نے بتایا ہے، ملائیے اور لکھیے. ہم ان حروف کے ساتھ مل کر لائن پر رہتی ہیں. بے، پے، تے، ٹے، سے، جیم، چے، ہے، خے، کاف، گاف، لام، نون، چھوٹی ہے اور بڑی ہے. تو ان کے ساتھ مل کر یہ جو ریڈ لائن ہوتی ہے اس کے اوپر اوپر ہی ہوتی ہے، سب سے نیچے والی لائن کے ساتھ نہیں جڑتے. ٹھیک ہے، تو بے بر، پھر ادھر بر بچہ لکھ دے گا. جی رے جڑ، تو پھر آگے پھر جڑ. ڈال رے ڈر، ادھر ڈر لکھا ہے پھر ادھر ڈر. پھر اسی طرح کاف رے کر، پھر ادھر کر ہے پھر ادھر کر. لام رے لڑ، ادھر لڑ پھر لڑ. نون رے نر، ادھر بھی نر پھر آگے ادھر بھی نر. ٹھیک ہے، ہم ان حروف کے ساتھ مل کر لائن سے نیچے آتی ہیں. سین، شین، صاد، ضاد، توئیں، زوئیں، عین، غین، فے، کاف، میم اور ہے. ٹھیک ہے، ان کے ساتھ مل کے وہ اب یہ دیکھیں کہ جیسے اب یہ دیکھیں یہ لائن کے اوپر ریڈ والی کے لائن کے اوپر اوپر انہوں نے ختم کر دیا رے کو، لیکن یہاں پہ ان کے ساتھ جب ان حروف سے ملے ہیں تو یہ اس لائن سے نیچے والی لائن سے درمیان تک آتے ہیں. یہ نیچے والی اور یہ اس لائن کے درمیان تک ہے. اب دیکھیے تقریباً نیچے والی لائن کے پاس آتی ہے. تو سین رے سر، رے جو ہے وہ نیچے آ گیا اپنی ریڈ لائن سے، تو ادھر بھی سر لکھیں گے. اسی طرح سواد رے سر، تو یہ بھی ادھر سر ہی لکھیں گے. تو اسی طرح نیچے آئے گا، بچے کی لائن لے کے نیچے تک آئیں گے. اسی طرح توئے رے تر، تو توئے اور رے تر، تو اسی طرح تر اور رے کو نیچے تھوڑا ایکسٹینڈ کرنا ہے. این رے ار، تو ادھر بھی ار، اور فیر فر، اور پھر ادھر بھی فر. بس اس کا پیٹرن دیکھ کے بچے اس کو کاپی کرتے رہے کہ نیچے آنا ہے. ہے رے ہر، تو یہاں پہ بھی ہر نیچے آنا ہے. ہم تمام ہے کے حروف کے ساتھ مل کر لائن سے نیچے ہی آتی ہیں. جب وہ دو چشمی ہے آ جائے تو اس کے ساتھ جب اس نے آنا ہے تو اس نے کہا میں لائن کے نیچے ہی آؤں گا. رے، ڑے، زے، یہ ان کی بات ہو رہی ہے. تو بھے، بے ہے بھ، رے بھر، تو بھر ہے. تو یہ دیکھیں یہ اوپر وہاں تک انہوں نے بھ لکھ دیا اور رے نیچے آ گیا. پھر ادھر بھر، پھر ہے پے ہے پھ، ر، پھر، پھر ہے، پھر گاف ہے گھ، ر، گھر. یہ پھر ادھر گھر آ جائے. ٹھیک ہے، تو اسی طرح ہم اگلے صفحے پہ آ جائیں. تو اگلے صفحے پر ہے قواعد. یہ کتنے ہیں؟ اب انہوں نے یہ جو تصویریں بنائی ہیں ان کے مطابق دیکھ کے ہم نے لکھنا ہے. تو انہوں نے پہلا جو ہے وہ کر کے دے دیا ہے، یہ ایک پینسل ہے، بچے نے اس کے اوپر پینسل سے لکھ دینا ہے. آگے ہے یہ کیا ہے، یہ دو، ایک دو، یہ دو جرابیں ہیں. تیسرے میں آ جائیں، یہ تین مرغ ہیں، مرغ.
اور یہ ہے یہ 1 2 3 4 یہ 4 گھوڑے ہیں. اسی طرح یہاں پہ آ جائیں 1 2 3 4 5 یہ 5 باجے ہیں. تو اس طرح یہاں پہ ایسے لکھ دینا ہے. اگلا ہے ایکٹیویٹی سرگرمی. گروہ بنائیے. سبق میں دیے گئے چاروں مواقع کو تمثیل کے انداز میں پیش کرتے ہوئے ان الفاظ کو گفتگو میں استعمال کیجیے. رنگ بھریے. رنگین کاغذوں کے پھول بنائیے. ان پر یہ الفاظ لکھ کر اپنے ساتھیوں، اساتذہ کرام، والدین اور بزرگوں کو دیجیے. تو رنگین کاغذوں کے پھول بنا کے تو یہ جو ہے شکریہ، السلام علیکم، وعلیکم السلام، جزاک اللہ خیر اور معاف کیجیے. ٹھیک ہے، یہ چیزیں جو ہے وہ پھول بنا کے آپس میں ایک دوسرے کو بانٹنی ہے. تو وہ ایک طرح سے ایکٹیویٹی ہے یہ. تو اس طرح یہ اس کا سبق یہاں پہ ختم ہو گیا. اس سے اگلا سبق ہم نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے. تھینک یو.